السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ سے ہم پوچھیں کہ اللہ ہم سے راضی ہے یا ناراض ہے, تو کیا جواب آئے گا؟ وہ یہ کہ اگر ذکر کرنے کی توفیق مل جاتی ہے, اللہ کو یاد کرنے کی توفیق مل جاتی ہے, سمجھ لو کہ اللہ خوش ہے. اب پڑھ لیجئے میرے ساتھ, تبارک الذی بیدہ الملک وهو على كل شيء قدير. بہت بابرکت ہے وہ اللہ جس کے ہاتھ میں ساری حکومتیں ہیں اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. بس پڑھ لیجئے, پڑھوا لیجئے, آگے بھی دیجئے. جتنے لوگ پڑھیں گے انشاءاللہ آپ کو بھی نیکیاں ملے گی, مجھے بھی نیکیاں ملے گی, اور فرشتے میرے لیے بھی دعا کریں گے اور آپ کے لیے بھی دعا کریں گے. اللہ تعالی ہم سب سے راضی ہو جائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.